प्रातः मुरली बाप दादा ओम शांति। आज का दिनांक है 29 अक्टूबर 2024। मीठे बच्चे, आत्मा से विकारों का किचड़ा निकाल शुद्ध फूल बनो। बाप की याद से ही सारा किचड़ा निकलेगा। प्रश्न: पवित्र बनने वाले बच्चों को किस एक बात में बाप को फॉलो करना है? उत्तर: जिसे बाप परम पवित्र है वह कभी अपवित्र किचड़े वाले के साथ मिक्सअप नहीं होते। बहुत बहुत पूर्ण पवित्र है। ऐसे अब पवित्र बनने वाले बच्चे बाप को फॉलो करो। सी नो इवल। ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, हे तो यह दोनों बाप, एक को रूहानी दूसरे को जिस्मानी बाप कहेंगे। शरीर तो दोनों का एक ही है। तो जैसे कि दोनों बाप समझाते हैं, भल एक समझाते हैं दूसरा समझते हैं, फिर भी कहेंगे दोनों समझते हैं। यह जो इतनी छोटी सी आत्मा है उन पर कितना मैल चढ़ा हुआ है। मैल चढ़ने से कितना घाटा पड़ जाता है। यह फायदे और घाटा साथ है। तुम जानते हो हम आत्मा जब पवित्र बनेंगी तब इन लक्ष्मी नारायण जैसे पवित्र शरीर मिलेगा। अभी आत्मा में कितना मैल चढ़ा हुआ है। जब मधुबन निकालते हैं तो उनकी छानते हैं तो कितनी मैल निकलती है। फिर मधु शुद्ध अलग हो जाती है। आत्मा भी बहुत मैली हो जाती है। आत्मा ही कंचन थी, बिल्कुल पवित्र थी। शरीर कैसा सुंदर था। इन लक्ष्मी नारायण का शरीर देखो कितना सुंदर है। मनुष्य तो शरीर को ही पूजते हैं ना, आत्मा की तरफ नहीं देखते। आत्मा को तो पहचान भी नहीं है। पहले आत्मा सुंदर थी, चोला भी सुंदर मिलता है। तुम भी अभी यह बनने चाहते हो तो आत्मा कितनी शुद्ध होनी चाहिए। आत्मा को ही तमो प्रधान कहा जाता है क्योंकि उनमें फूल कचड़ा है। एक तो देह अभिमान, उनमें फूल कचड़ा है। और फिर काम क्रोध का कचरा निकालने के लिए छानने से रंग ही बदल जाता है। तुम अच्छी रीति बैठ विचार करेंगे तो फिर होगा बहुत किचड़ा भरा हुआ। आत्मा में रावण की प्रविष्टा है। अभी बाप की याद में रहने से ही किचड़ा निकलता है। इसमें भी टाइम लगता है। बाप समझाते हैं देह अभिमान होने के कारण विकारों का कितना किचड़ा है। क्रोध का किचड़ा भी कोई कम नहीं। क्रोधी अंदर में जैसे चलता रहता है, कोई न कोई बात पर दिल जलती रहती है। शक्ल भी तांबे जैसी रहती है। अभी तुम समझते हो हमारी आत्मा जली हुई है। आत्मा में कितने मैल है अभी पता पड़ा है। यह बातें समझने वाले बहुत थोड़े हैं। इसमें तो फर्स्ट क्लास फुल चाहिए ना। अभी तो बहुत खामियां हैं। तुमको तो सब खामियां निकाल बिल्कुल पवित्र बनना है। यह लक्ष्मी नारायण कितने पवित्र हैं। वास्तव में उन्हों को हाथ लगाने का भी हुक्म नहीं है।
पति जाकर इतने ऊंच पवित्र देवताओं को हाथ लगा न सके, हाथ लगाने लायक ही नहीं। शिव को तो हाथ लगा नहीं सकते, वह है ही निराकार, उनको हाथ लग ही नहीं सकता। वह तो मोस्ट पवित्र है। भल उनकी प्रतिमा बड़ी रखती है, क्योंकि कितनी छोटी बिंदु, उनको तो कोई हाथ लगा न सके। आत्मा शरीर में प्रवेश करती है तो शरीर बड़ा होता है, आत्मा तो बड़ी छोटी नहीं होती है। यह तो है ही किचड़े की दुनिया, आत्मा में कितना किचड़ा है। शिव बाबा बहुत पवित्र हैं, बहुत पवित्र हैं। यहाँ तो सबकी एक समान बना देते हैं, एक दो को कह भी देते हैं तुम तो जानवर हो। सतयुग में ऐसी भाषा होती नहीं। अभी तुम फील करते हो हमारी आत्मा में बड़ी मैल चढ़ी हुई है। आत्मा लायक ही नहीं है जो बाप को याद करे। नालायक समझ माया भी एकदम उनको हटा देती है। बाप कितना पूर्ण पवित्र शुद्ध है। हम आत्माएं भी क्या से क्या बन जाती हैं। अब बाप समझाते हैं तुमने मुझे बुलाया है आत्मा को शुद्ध बनाने के लिए। बहुत किचड़ा भरा हुआ है। बगीचे में कोई सब फर्स्ट क्लास फूल नहीं होते हैं, नंबरवार है। बाप बागवान है। आत्मा कितनी पवित्र बनती है, फिर कितनी मैली एकदम कांटा बन जाती है। आत्मा में ही देह अभिमान का काम क्रोध का किचड़ा भरता है। क्रोध भी मनुष्य में कितना है। तुम पवित्र बन जाएंगे तो फिर कोई की शक्ल देखने की भी दिल नहीं होगी। सी नो इविल, अपवित्र को देखना ही नहीं है। आत्मा पवित्र बन पवित्र नया चोला लेती है तो फिर किचड़ा देखती ही नहीं। किचड़े की दुनिया ही खत्म हो जाती है। किचड़े बाप समझाते हैं तुम देह अभिमान में आकर कितना किचड़ा बन पड़े हो, पतित बन पड़े हो। बच्चे बुलाते भी हैं बाबा हमारे में क्रोध का भूत है। बाबा हम आपके पास आए हैं पवित्र बनने। जानते हैं बाप तो है ही एवर प्योर। ऐसे हाईएस्ट अथॉरिटी को सर्वव्यापी कहकर कितना डिफेम करते हैं। अपने पर भी बड़ी नफरत आती है। हम क्या थे फिर क्या से क्या बन जाते हैं। यह बातें तुम बच्चों ही समझते हो, और कोई भी सत्संग व यूनिवर्सिटियां आदि में कहाँ भी ऐसे एम ऑब्जेक्ट कोई समझा ना सके। अभी तुम बच्चे जानते हो हमारी आत्मा में कैसे किचड़ा भरता गया है। 2 कला कम हुई, फिर 4 कला कम हुई, किचड़ा भरता गया। इसलिए कहा ही जाता है तमो प्रधान। कोई लोभ में कोई मोह में जल मरते हैं। इस अवस्था में ही जल जल कर मर जाना है। अभी तुम बच्चों को तो शिव बाबा की याद में ही शरीर छोड़ना है। जो शिव बाबा ऐसा बनाते हैं, इन लक्ष्मी नारायण को ऐसा बाप ने बनाया ना, तो अपने को कितने खबरदारी रखनी चाहिए। तूफान तो बहुत आएंगे, तूफान माया के ही आते हैं, और कोई तूफान नहीं है। जैसे शास्त्रों में कहानी लिखती है हनुमान आदि की, कहते हैं भगवान ने शास्त्र बनाया। भगवान तो सब वेद शास्त्रों का सार सुनाते हैं। भगवान ने तो सदगति कर दी।
ان کو شاستر بنانے کی کیا درکار؟ اب باپ کہتے ہیں ہیئر نو ایول، ان شاستر آدی سے تم اونچ نہیں بن سکتے ہو، میں تو ان سب سے الگ ہوں، کوئی بھی پہچانتے نہیں۔ باپ کیا ہے کس کا پتہ نہیں، باپ جانتے ہیں کون کون میری سروس کرتے ہیں، ارتھات کلیان کاری بن اوروں کا بھی کلیان کرتے ہیں، وہی دل پر چڑھتے ہیں۔ کوئی تو ایسے بھی ہیں جن کی سروس کا پتہ ہی نہیں۔ تم بچوں کو گیان تو ملا ہے کہ اپنے کو آتما سمجھو اور باپ کو یاد کرو، بھل آتما شدھ بنتی ہے، شریر تو پھر بھی یہ پتیت ہے نا۔ جن کی آتما شدھ ہوتی جاتی ہے ان کی ایکٹیویٹی بھی رات دن کا فرق ہے۔ چلن سے بھی معلوم پڑتا ہے نام کوئی کا نہیں لیا جاتا، اگر نام لے تو کہیں اور ہی بدتر نہ ہو جائے۔ ابھی تم فرق دیکھ سکتے ہو، تم کیا تھے کیا بننا ہے تو شریمت پر چلنا چاہیے نا، اندر گند جو بھرا ہوا ہے اس کو نکالنا ہے۔ لوکک سمبندھ میں بھی کوئی بہت گندے بچے ہوتے ہیں تو ان سے باپ کی تنگ ہو جاتی ہے، کہتے ہیں ایسے بچہ تو نہ ہوتا تو اچھا تھا۔ پھولوں کی باغیچے کی خوشبو ہوتی ہے پرنتو ڈرامہ انوسار کچڑیا بھی ہے، اگ کو تو بالکل دیکھنے بھی دل نہیں پڑتا، پرنتو باغیچے میں جانے سے نظر تو سب پر پڑے گا نا۔ آتما کہے گی یہ فلانا پھول ہے، خوشبو بھی اچھی پھول کی لگے گی نا۔ باپ بھی دیکھتے ہیں ان کی آتما کتنی یاد کی یاترا میں رہتی ہے، کتنا پوتر بنی ہے، اور پھر اوروں کو بھی آپ سمان بناتے ہیں، گیان سناتے ہیں۔ مول بات ہے من منا بھو۔ باپ کہتے ہیں مجھے یاد کرو تو پوتر پھول بنو۔ یہ لکشمی نارائن کتنے پوتر پھول تھے، ان سے بھی شیو بابا بہت پوڑ ہیں۔ منشیوں کو تھوڑے ہی پتا ہے کہ ان لکشمی نارائن کو بھی ایسا شیو بابا نے بنایا ہے۔ تم جانتے ہو اس پرشارتھ سے یہ بنے ہیں۔ باپ سمجھاتے تو بہت ہیں، ایک تو یاد کی یاترا میں رہنا ہے جس سے گند نکلے، آتما پوتر بنے۔ تمہارے پاس میوزیم آدی میں بہت آتے ہیں، بچوں کو سروس کا بہت شوق رکھنا ہے، سروس کو چھوڑ کبھی نیند نہیں کرنی ہے، سروس پر بڑا ایکیوریٹ رہنا ہے۔ میوزیم میں بھی تم لوگ ریسٹ کا ٹائم چھوڑتے ہو، گلا تھک جاتا ہے، بھوجن آدی بھی کھانا ہے پرنتو اندر میں دن رات اچھل آنی چاہیے، کوئی آئے تو ان کو راستہ بتائے۔ بھوجن کی ٹائم کوئی آ جاتے ہیں تو پہلے ان کو اٹینڈ کر پھر بھوجن کھانا چاہیے۔ ایسے سروس والا ہو۔ کوئی کو بڑا دیہ ابھیمان آ جاتا ہے، آرام پسند نواب بن جاتے ہیں، باپ کو سمجھانے تو دینی پڑے نا، اس نوابی چھوڑو۔ پھر باپ ساکشاتکار بھی کرائیں گے۔ اپنا پد دیکھو، دیہ ابھیمان کا کلہاڑا آپے ہی اپنے پاؤں پر لگایا ہے۔ بہت بچے باپ سے بھی ریس کرتے ہیں، ارے رہے تو باپ شیو بابا کا رتھ ہے، ان کی سنبھال کرنی پڑتی ہے۔ یہاں تو ایسے ہیں جو ڈھیر دوائیاں لیتے رہتے ہیں، ڈاکٹروں کی دوائی کرتے رہتے ہیں، بھل بابا کہتے ہیں شریر کو تندرست رکھنا ہے پرنتو اپنی اوستھا کو بھی دیکھنا ہے نا۔ تم
بابا کو یاد میں رہ کر کھاؤ تو کبھی کوئی چیز نقصان نہیں کرے گی، یاد سے طاقت بھر جائے گی، بھوجن بڑا شدھ ہو جائے گا، پرنتو وہ اوستھا ہے نہیں۔ بابا تو کہتے ہیں برہمنوں کا بنایا ہوا بھوجن اتم تے اتم ہے، پرنتو وہ تب جب کی یاد میں رہ کر بناوے، یاد میں رہ بنانے سے اچھی فائدہ کھانے والے کو بھی فائدہ ہوگا۔ اک بھی تو بہت ہے، یہ بیچارے کیا پڑھ پائیں گے۔ باپ کو تو رحم پڑتا ہے، پرنتو داس داسیا بننے کی بھی نوند ہے، اس میں خوش نہیں ہونا چاہیے، وچار بھی نہیں کرتے ہیں ہم کو ایسا بننا ہے۔ داس داسیا بننے سے پھر ساہوکار بنے تو اچھا ہے، داس داسیا رکھ سکیں گے۔ باپ تو کہتے ہیں نرنتر مجھ ایک کو یاد کرو، سمر سمر سکھ پاؤ۔ بھکتوں نے پھر سمرنے مالا بیٹ بنائی ہے، یہ بھکتی کا کام ہے۔ باپ تو صرف کہتے ہیں اپنے کو آتما سمجھو، باپ کو یاد کرو بس، باقی کوئی جاپ نہ کرو، نہ مالا پھیراؤ۔ باپ کو جانا ہے، ان کو یاد کرنا ہے، مکھ سے بابا بابا بھی کہنا تھوڑی ہی ہے۔ تم جانتے ہو وہ ہم آتماؤں کا بے حد کا باپ ہے، ان کی یاد کرنے سے اس ستو پردھان بن جائیں گے، ارتھات آتما کنچن بن جائے گی۔ کتنا سہج ہے، پرنتو یدھ کا میدان ہے نا، تمہاری ہی مایا سے لڑائی، وہ گھڑی گھڑی تمہارا بدھی کا یوگ توڑتی ہے، جتنے جتنے وناش کالے پریت بدھی ہے اتنا پد ہوتا ہے، سوائے ایک کے اور کوئی بھی یاد نہ پڑے۔ کل پہلے بھی ایسے نکلے ہیں جو وجے مالا کے دانے بنے ہیں۔ تم جو برہمن کل کے ہو، برہمنوں کی رونڈ مالا بنتی ہے، جنہوں نے بہت گپت محنت کی ہے، گیان بھی گپت ہے نا۔ باپ تو ہر ایک کو اچھی ریتی جانتے ہیں، اچھی نمبر 1 جن کو مہارتھی سمجھتے تھے وہ آج ہے نہیں، یہ ابھیمان بہت ہے۔ بابا کی یاد رہ نہیں سکتی، مایا بڑا زور سے تھپڑ مارتی ہے، بہت تھوڑے ہیں جن کی مالا بن سکے گی۔ تو باپ پھر بھی بچوں کو سمجھاتے ہیں اپنے کو دیکھتے رہو، ہم کتنے پوتر دیوتا تھے، پھر ہم کیا سے کیا کچڑا بن گئے ہیں۔ اب شیو بابا ملا ہے تو ان کی مت پر چلنا چاہیے نا، کوئی بھی دیہداری کو یاد نہیں کرنا ہے، کوئی کی بھی یاد نہ آئے، چتر بھی کوئی کا نہیں رکھنا ہے، ایک شیو بابا کو یاد رہے۔ شیو بابا کا شریر تو ہے نہیں، یہ ہے ٹیمپری، لون لیتے ہیں۔ تم کو ایسا دیوی دیوتا لکشمی نارائن بنانے کے لیے کتنی محنت کرتے ہیں۔ باپ کہتے ہیں تم ہم کو پتیت دنیا میں بلاتے ہو، تم کو پاون بناتا ہوں، پھر تم پاون دنیا میں مجھے بلاتے ہو نہیں، وہاں آ کر کیا کریں گے؟ ان کی سروس بھی پاون بنانے کی ہے۔ باپ جانتے ہیں کہ ایک دم جل کر کالے کوئلے بن گئے ہیں، باپ آئے ہیں تمہیں گورا بنانے۔ اچھا، میٹھے میٹھے سکلتے بچوں پرتی ماتا پتا باپ دادا کا یاد پیار اور گڈ مارننگ وانی باپ کی روحانی بچوں کو نمستے۔ دھارنا کے لیے مکھیہ سار۔ پہلا پوائنٹ، سروس میں بڑا ایکوریٹ رہنا ہے، دن رات سروس کی اچھل آتی رہے، سروس کو چھوڑ کبھی بھی آرام نہیں کرنا ہے، باپ سمان کلیانکاری بننا ہے۔ دوسرا، ایک کی یاد سے پریت
بدھی بن اندر کی کچرا نکال دینا ہے، خوشبودار پھول بننا ہے، اس کچڑے کی دنیا سے دل نہیں لگانی ہے۔ وردان: من بدھی دوارا شریشٹھ ستھتیوں روپی آسن پر ستھت رہنے والے تپسوی مورت بھو۔ تپسوی سدا کوئی نہ کوئی آسن پر بیٹھ کر تپسیا کرتے ہیں۔ آپ تپسوی آتما ہو۔ آسن ہے ایک رس ستھتی، وشیشتا ستھتی، انہیں شریشٹھ ستھتیاں میں ستھت ہونا ارتھات آسن پر بیٹھنا۔ استھول آسن پر بھی تو استھول شریر بیٹھتا ہے، لیکن آپ اس شریشٹھ آسن پر من بدھی کو بٹھاتے ہو۔ وہ تپسوی ایک ٹانگ پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور آپ ایک رس ستھتی میں ایکاگر ہو جاتے ہو۔ انہوں کو ہے ہٹھ یوگ اور آپ کو ہے سہج یوگ۔ سلوگن: پیار کے ساگر باپ کے بچے، پریم کی بھرپور گنگا بن کر رہو۔ اوم شانتی۔